Excellency Dr. Muhammad bin Abdul Karim Ali Sa, Secretary General of Muslim World League. Shri Ajit Dovalji, National Security Advisor. Shri Gurumurthy Ji, Chairman Vivekananda International Foundation. Respected representatives of different faiths and Dharmacharya Ji, members of the diplomatic corps, members of the strategic community, members of the media, ladies and gentlemen. It's a great honor for the Vivekananda International Foundation and the Global Foundation for Civilizational Harmony to welcome Dr. Muhammad bin Abdul Karim Ali Sa Ji for his special address on a highly topical and relevant theme, Dialogue for Harmony Among Religions. His ongoing visit to India is highly significant. He is meeting a wide cross-section of people in diverse, plural Indian society. I'm grateful to you, sir, that you found time from your busy schedule to visit the Vivekananda International Foundation. Friends, the world is experiencing a perfect storm of tensions and conflicts. The planet and the humanity are facing existential threat of different kinds. If we do not behave and act responsibly, we face doom and extinction. Prime Minister Narendra Modi Ji has conceptualized the Indian wisdom in the Indian civilizational maxim of Vasudev Kutumbakam, one earth, one family, one future. And this is the core principle of India's foreign policy today. He has often spoken that this should not be an era of wars. In this context, the theme of today's dialogue is highly relevant for global peace. The need for moderation and reconciliation among religions is paramount. Speaking in Chicago at the first Parliament of World Religions, Swami Vivekananda, whose name this foundation bears, had spoken about the tolerant nature of Hinduism, respect for all religions, and warned against the evils of sectarianism and bigotry. The message is still relevant. Friends, on behalf of Vivekananda International Foundation, I extend a warm welcome to Dr. Muhammad bin Abdul Karim Ali Sa, Secretary General of Muslim World League, a Mecca-based non-governmental organization. Dr. Ali Sa assumed his role as Secretary General of the Muslim World League in August 2016 and has been actively engaged in presenting the Islamic values of justice, tolerance, and peace to the world. Dr. Ali Sa is widely recognized as a leading global voice on moderate Islam. His contribution for promoting moderate Islam and reconciliation has been recognized worldwide, including by the representatives of the Jewish and Christian religions. In 2016, Dr. Ali Sa became chairman of the International Body of Muslim Scholars and a member of Senior Scholars Organization in Saudi Arabia. He's also been the Justice Minister in Saudi Arabia. A PhD in Comparative Judicial Studies, he has worked as a judge in the Ministry of Justice with the rank of Chief Appellate Judge. He has also worked as advisor at the Royal Court. He currently supervises the Intellectual Warfare Center, an international center affiliated with the Ministry of Defense in the Kingdom of Saudi Arabia, dedicated to combating extremist and terrorist ideologies. As a proponent of constructive dialogue with followers of different faiths, civilizations, and cultures, Dr. Ali Sa visited the Vatican in September 2017 to meet Pope Francis. This led to the return visit by Vatican officials to Saudi Arabia and the signing of a first-of-its-kind historic agreement between Muslim World League and the Vatican.
Dr. Alisa has since traveled extensively throughout United States and Europe, meeting with dignitaries and parliamentarians from the fields of justice, law, and human rights. His travels have taken him to German Nazi concentration camps. In March 2022, he visited the US and engaged with Muslim and evangelical communities. Under his leadership, the historic Mecca Charter was adopted in 2019 against hate speech, violence, extremism, and terrorism around the world. The charter was endorsed by 1,200 Islamic scholars. It's a significant document that rejects religious and ethnic claims of preference, underlines that religious and cultural diversity never justifies conflict. It regards it as a bridge to dialogue, understanding, and cooperation for the benefit of all humanity. In 2019, Dr. Alisa visited Sri Lanka to meet with Buddhist and Muslim religious leaders to promote healing and integration in the wake of the country's deadly Easter attacks. He received the Order of Peace from Sri Lankan President Maithripala Sirisena for his efforts. Friends, we are also privileged to have Sri S. Gurumurthy with us on the dais. He is the Chairman of the Board of Trustees of Vivekananda International Foundation, a proponent of India's civilizational heritage and values. Sri Gurumurthy is a thought leader. He has written extensively on Hindu religion, India's civilizational ethos and values. He is an economist, a chartered accountant, a journalist, and a teacher. Under his leadership, the Vivekananda International Foundation has been conducting a Hindu-Buddhist dialogue or Hindu-Buddhist Samvad on conflict avoidance and environmental consciousness, which has brought together spiritual leaders of different kinds, different faiths, experts and scholars for in-depth discussion and dialogue. And these efforts at dialogue are continuing. I take this opportunity to welcome Dr. Alisa again and felicitate him with a VIF memento and some of our publications. Mementos. Thank you for your generous. Thank you for your kind heart, box. Also, thank you. Yeah. The books, yes, contribution to the We've also done a series of publications in ancient years. One of the volumes, very relevant. We've been talking about this particular budget. Thank you very much. So now, and let you see. Yeah. أصحاب المعالي، أصحاب النيافة، أصحاب الغبطة، أصحاب السعادة، الحضور الكريم، أسعد كثيرا بهذا اللقاء في هذا المنتدى المتميز بحضوره والمتميز أيضا بكيانه العلمي الذي أسعد جدا بالتواصل مع التنوع الديني والثقافي في جمهورية الهند الصديقة.
Ladies and gentlemen, خواتین و حضرات اور اس سبھا میں موجود دانشور حضرات، مذہبی دھارمک گرو اور انٹلیکچوئلز، بیوروکریٹس اور فضل و شرف رکھنے والے تمام خواتین و حضرات، آپ سب کی سوچ کی وویدھتا اور آپ کے اندر جو دھارمک سوہارد پایا جاتا ہے، جو مذہبی رواداری پائی جاتی ہے، ان سب سے میں بہت ہی پربھاوت ہوں، بہت ہی متاثر ہوں. وعبر عن سعادتي العميقة وأن وفد المرافق من رابطة العالم الإسلامي بزيارة جمهورية الهند، وأيضا سعادتي العميقة باللقاء مع القيادات السياسية والقيادات الدينية والقيادات الفكرية، ولا سيما اللقاء بفخامة الرئيسة واللقاء بدولة رئيس الوزراء وأيضا أصحاب المعالي الوزراء. میری خوشی کی انتہا نہیں ہے کہ میں نے مسلم ورلڈ لیگ کی نیابت کرتے ہوئے، رابطہ عالم اسلامی کی سربراہی کرتے ہوئے، میں نے جس طرح سے ہندوستان میں سب سے ملاقاتیں کی ہیں، چاہے وہ پریزیڈنٹ آف انڈیا ہوں، چاہے وہ پرائم منسٹر آف انڈیا ہوں، چاہے وہ انٹلیکچوئل لیڈرشپ ہو، چاہے وہ اسپریچول لیڈرشپ ہو، چاہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ ہو، ان سب سے ملاقاتوں کا جو سلسلہ جاری رہا، اس سے میں نے بہت فخر کا، خوشی کا احساس کیا، اور مجھے اب تمام حضرات کے جذبات کا بھی بے حد احترام. كان ايضا لنا لقاءات مهمه جدا مع زملائنا واصدقائنا من الديانه الهنديه، وكانت لقاءات رائعه جدا، وهذه اللقاءات تعبر عن الاهداف المشتركه وتعبر ايضا عن المبادئ الانسانيه الرائعه التي لا بد ان نتبادلها وأيضا أن نرسل مبادئها إلى العالمين، لأن من شأنها أن تخدم الإنسانية في وئامها الوطني وأيضا في سلامها العالمي. پچھلے دنوں میری جو ملاقاتیں رہی ہیں مذہبی قیادت سے، دھارمک لیڈرشپ سے، تو میں نے یہ اندازہ لگایا کہ آج بنیادی انسانی اصولوں، مولے جو مانوتا کے جو مولے دارشنک مولے ہیں، ان سب کو راسخ کرنے کے لیے، ان سب کو قائم کرنے کے لیے، بنیادی انسانی اصولوں اور اخلاقی اصولوں کی پاسداری کے لیے ہم سب کا یکجا ہونا، متحد ہونا آج بہت ضروری ہو گیا ہے. کلنا ندرک اہمیت الحوار فی اطارنا الدینی وإطارنا الإنساني بشكل عام. الحوار مهم للغاية ويعتبر حاسما بشكل قاطع عندما يتحاور الحكماء والعقلاء. هارموني اور رواداری انسانی زندگی میں ایک لازمے کی حیثیت رکھتی ہے. دنیا کے بڑے بڑے فلسفرز، انٹلیکچوئلز اور بڑے بڑے دارشنک لوگوں نے اس کی اہمیت کو اجاگر کیا ہے. عندما نفقد الحوار نفقد التفاهم، عندما نفقد الحوار نتباعد عن بعض، عندما نتباعد عن بعض يحصل سوء الفهم ويحصل التوجس والخوف، وهو أمر تلقائي عندما لا نكون مع بعض في حوارنا وتقاربنا من أجل صالحنا المشترك ومن أجل أيضا صالح عالمنا الذي هو أحوج ما يكون إلى أن يكون أكثر وعياً وتفاهماً وتعاوناً. جب ہمارے بیچ میں سنواد، ڈائلاگ اور مکالمے کی کمی ہوتی ہے، مکالمے کا فقدان ہوتا ہے، تو پھر بہت ساری پرابلمز جنم لیتی ہیں. اسی سے مس انڈرسٹینڈنگ، مس کمیونیکیشن اور ایک دوسرے کو کے خطے
بہت ساری غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ پوری دنیا میں غلط فہمیوں کے ازالے کے لیے ہم حوار ڈائلاگ اور سنواد کا پل تیار کریں. لیکن نسأل دائما انفسنا بان هناك حوارات في عالمنا، حوارات سياسيه وحوارات دينيه وحوارات مجتمعيه، ولكن نسأل انفسنا ما هي فائده ونتائج هذا الحوار؟ غالب الحوارات التي نشاهدها ونرصدها بل وتاريخيه ايضا لم تأتي النتائج المطلوبة، والجواب على هذا السؤال أنها لم تكن حوارات فاعلة، إنما كانت مجرد حوارات عابرة فقط. ہمارے ڈائلاگ کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں. ڈائلاگ بہت طرح کے ہوتے ہیں. پولیٹیکل ڈائلاگ ہوتا ہے، کلچرل ڈائلاگ ہوتا ہے، سیاسی ڈائلاگ ہوتا ہے، سماجی اور سوشل ڈائلاگ بھی ہوتا ہے، ہسٹوریکل ڈائلاگز بھی ہوئے ہیں. لیکن بہت سارے ڈائلاگز اس لیے کامیاب نہیں ہوئے کیونکہ وہ صرف اور صرف زبانی جمع خرچ تک محدود تھے، پریکٹیکل طور پر ان کا اثر زمین میں نہیں دکھا. عندما ننتهي الى حوارات لا تاتي بنتائج فان الحوار في اصله هو سليم، فمبدا الحوار كمبدا مضمون النتائج كمبدا من حيث المبدا، ولكن حتى نصل الى الهدف المشترك من الحوار لا بد ان يكون فعالا، ولا يمكن ان يصبح فعالا الا اذا جاء من نوايا صادقه، من نوايا يحب بعضها بعضا، من نوايا ذات اهداف مشتركه، من نوايا بعيده عن المصالح الماديه الضيقه التي تستاثر وتنفرد بمصالحها الخاصه. کسی بھی ڈائلاگ کا بنیادی اصول یہ ہے، ایک ایسنشل پرنسپل یہ ہے کہ وہ بالکل سچی اور صحیح نیت پر قائم ہو. اگر نیت کے اندر کھوٹ ہوگی، اگر کوئی پولیٹیکل ایجنڈا ہے، اگر کوئی مٹیریلسٹک ایجنڈا ہے، پھر وہ ڈائلاگ کامیاب ہرگز نہیں ہو سکتا. لا بد أن ينطلق الحوار من وعي، وعندما نتكلم عن الوعي نتكلم عن المنطق ونتكلم عن الحكمة، ومن الوعي أن ندرك أن الخلاف بيننا نحن البشر هو أمر طبيعي، ولكن هذا الخلاف يجب أن ننظر إليه في هذه الحياة ونحن نعيش في هذه الحياة أنه من طبيعتها التي لا بد أن تكون، ولكن هل هذا يفضي بشكل حتمي إلى الكراهية، إلى التعصب، إلى التطرف؟ لا، لا بد أن نفهم هذا الخلاف في حياتنا على أنه من طبيعتها، وأيضا أن نوظف هذا التنوع البشري. هذا التنوع البشري يجب أن نوظفه توظيفا صحيحا من خلال فهمنا الصحيح له، وهو انه ثراء وغنى لحياتنا نحن بني البشر. ہماری زندگی میں جو ڈائیلاگ ہوتا ہے اس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کی کتنی ساری ڈائیورسٹیز ہیں. ڈائیلاگ کبھی کبھی ناکام بھی ہوتے ہیں اور اس کا نتیجہ نفرت کی شکل میں ہوتا ہے، کراہیت کی شکل میں ہوتا ہے، تعصب کی شکل میں ہوتا ہے، اور کبھی کبھی ہٹ دھرمی کی شکل میں ہوتا ہے. لیکن جب ڈائیلاگ اپنے پرنسپلز کے اکارڈنگ ہوتے ہیں تبھی جا کر کے وہ نتیجہ خیز ثابت ہوتا ہے، اس کے پرینام بالکل سامنے آتے ہیں. لنا تجارب حول العالم في هذه الحوارات وهي تجارب متنوعة، لكن تجربتنا من خلال أصدقائنا في جمهورية الهند هي تجربة ناجحة، لأننا اطلعنا على عمق الحكمة الهندية التي تدرك أن هذا التنوع البشري هو ثراء للبشرية. كان هناك لقاءات وآخرها قبل ساعة من الآن مع قيادات دينية
لها أثرها. أيضا تبادلنا الآراء وأيضا استفدنا من الحكمة التي ترى من خلالها من أجل عالم أكثر تفاهما وعالم أكثر سلاما. ہندوستان کی حکمت اور ہندوستان کے وزڈم سے سب سے زیادہ استفادہ کیا جا سکتا ہے پوری دنیا میں. اگر آپسی سمجھ کو فروغ دینے میں کسی دنیا کی کسی فلسفی یا کسی درشن نے سب سے زیادہ رول ادا کیا ہے وہ ہے ہندوستان کا درشن, ہندوستان کا فلسفہ, ہندوستان کی حکمت. البشریہ تختلف ما بینها ولیکن نختلف لكن نتفاهم, نختلف لكن نتحاور, نختلف لكن يحب بعضنا بعضا, نختلف لكن نتعاون, نختلف لكن نسهم في إصلاح عالمنا. ہماری جو انسانی دنیا ہے اس کے اندر ہم اختلاف بھی کرتے ہیں لیکن اتحاد کے ساتھ بھی رہتے ہیں. ہمارے بیچ میں بہت سارے ڈیفرنسز بھی ہوتے ہیں مگر ان کا سیلیبریشن بھی ہوتا ہے. ہم بہت سارے معاملات میں ایک دوسرے سے الگ رائے رکھتے ہیں لیکن پھر ہم یکساں ایک ساتھ مل جل کر بھی بیٹھتے ہیں. ولہذا ندعو دائما الى الاخوة الانسانية. الاخوة الانسانية تعني اننا جئنا من شجرة واحدة, جئنا من جذور واحدة. نعم الانسان اخو الانسان ولہذا يجب أن يستشعر هذه الأخوة ليس بلسانه فقط وإنما بمشاعره وأعماله. اس لئے ہماری تعلیم ہے انسانی اخوت, انسانی بھائی چارے کی تعلیم. یعنی ہمارا ایمان ہے کہ ہم ایک ہی درخت کے تنے ہیں, ہماری جڑیں ایک ہیں, ہماری بنیادیں ایک ہیں, ہمارے اصول بھی ایک ہیں, ہماری جینیالوجی بھی ایک ہے. وهذه الأمور من المهم أيضا أن نعمل عليها من جهتين. الجهة الأولى هي الوقائية, والجهة الوقائية تبدأ من الصغر لأن عقلية كل إنسان تتم صياغتها من الطفولة, ولهذا المدارس مهمة والأسرة أيضا مهمة في صياغة عقول الصغار وهم أمل المستقبل بإذن الله. اسلي همي محاذوں پہ کام کرنا ہوگا. نمبر ون پریونٹیو ایکشن لینا ہوگا. بچپن سے ہی ہمارے یہاں جو انٹلیکچوئل کیپیسٹیز بلڈ ہوتی ہیں ان کا ہمیں خیال کرنا ہوگا, ان کی ایک اچھی پرورش اور پرداخت کرنی ہوگی. اس لیے کہ بچے ہمارے گھروں میں پیدا ہوتے ہیں لیکن ان کی ذہنی اور دماغی پرورش اسکولوں میں ہوتی ہے, مدرسوں میں ہوتی ہے, کالجز میں ہوتی ہے. اما الامر الثانی فهو العمل العلاجي. لا بد أن يكون لنا تدخل في معالجة المفاهيم الخاطئة, السلوكيات الخاطئة من أجل إصلاحها, من أجل إيضاح الحقيقة. كثيرا ما تلاشت الحقيقة عندما نغيب عن بعض في خلال الفجوة التي يدخل من خلالها الأشرار, يدخل من خلالها سوء الفهم, عندئذ نخسر كثيرا. ہمارا دوسرا کام کرنے کا دوسرا محاذ ہے علاج اور تدبیر کا. ہمیں ان تمام غلط فہمیوں کا, ان تمام مس کنسپشنز کا علاج ڈھونڈنا ہوگا جو ہمارے بچوں میں, ہمارے جوانوں میں پھیلائے جاتے ہیں, اور اس کے لیے پوری تدبیر کرنی ہوگی, اسٹریٹجائز کرنا ہوگا. ولہذا نسأل انفسنا لماذا جاء التطرف؟ لماذا جاء الإرهاب في عالمنا؟ جاء من ترك العمل على الإجراءات الوقائية والإجراءات العلاجية. ولهذا نعمل كثيرا حاليا حول العالم, حول العالم على الزاوية الثانية, على الجزء الثاني وهو الجانب العلاجي. لا شك أن الجانب العلاجي أكثر تكلفة وأكثر تعبا وأكثر عملا, بينما الإجراء الوقائي لا شك أنه أقل بكثير ويؤثر على صياغة العقل بحيث يكون لدى الإنسان في عقله الباطن انقياد
تفاعل إيجابي تلقائي نحو القيم الرفيعة. أيضا تكون لديه أجسام مضادة في مواجهة الشر. इसलिए हमें अपने आप से पूछना होगा कि क्या हमने दोनों महाजों पे काम किया, क्या हमने प्रिवेंटिव एक्शन लिया और क्या हमने मेजर फॉर मिटिगेशन लिया है, यानी इलाज और तदबीर से भी काम लिया है. लेकिन अफसोस ना हमने प्रिवेंटिव एक्शन लिया है और ना ही हमने मेजर फॉर मिटिगेशन किया है, ना इलाज और तदबीर किया है. होता यह है कि इलाज का काम और बहुत ज्यादा दिक्कत तलब होता है, प्रिवेंटिव एक्शन से भी ज्यादा मुश्किल होता है. क्लिनिकल एक्शन इलाज का काम, इसमें बहुत दुश्वारी आती है, लेकिन इसमें बहुत हमें दुश्वारी आती है, लेकिन फिर भी अगर हम ये काम कर ले जाएं तो फिर कामयाबी हमारे हाथों में है. ولهذا نعاني في عالمنا اليوم من مظاهر نظرية الصدام والصراع بين الحضارات, وهي نظرية مزعجة جدا. ومع إزعاجها إلا أننا نرى أثرا ملموسا لهذه النظرية. يقود هذا الأثر الأشرار من جهة, ويقود من لم تحصن أفكارهم من جهة أخرى, ويقودها أيضا منطقة الفراغ التي لم نصل إلى ملئها بالتفاهم والتقارب وإيضاح الحقائق. इन तमाम चैलेंजेस का सामना करने का एक ही रास्ता है कि हम संवाद को, डायलॉग को, अंतर धार्मिक संवाद को और बैनल मजाहिब मुकालमे को अपना रास्ता बना लें, तभी जाकर के ये सारे चैलेंजेस और इन सारी परेशानियों से हमें निजात मिल सकती है. ولذلك كتاب واحد فقط تحدث عن صدام وصراع الحضارات وهو لصموئيل هنتونغتون, طبعت منه عشرات الطبعات وبمختلف لغات العالم, وانتشر انتشارا كبيرا. نحن نختلف مع فلسفته, وإن حاول أن يبرر هذه الفلسفة, ولكن هناك كتب كثيرة تتحدث عن تحالف وتعاون وتفاهم الحضارات, لكن لم تنتشر بهذا الانتشار لأن الظاهرة السلبية لها ظاهرة صوتية مؤثرة ومزعجة. ولكن نعمل على أن نواصل الإيجابية, وهو النظرة الإيجابية لهذا العالم, وهو أن هذه الحضارات تتحالف وتتعاون وتتفاهم من أجل الوصول إلى منطقة التعاون المشترك في مشتركاتها, أيضا في التفاهم حول ما تختلف حوله من مفاهيم, وهذا أمر طبيعي. المياه یہ ہے, ودمبنا یہ ہے کہ ایک طرف نفرت کا جو پروپیگنڈا پھیلایا گیا, ایسی کتابیں لکھی گئیں جس سے آپس میں دوریاں پھیلی, غلط فہمیاں پھیلی, ان کتابوں کو بڑی تعداد میں پھیلایا گیا, ان کتابوں کا پوری دنیا میں بہت شور ہوا, بڑا غلغلہ ہوا, لیکن وہ کتابیں جن میں پوزیٹو کنسٹرکٹیو اور پلورلسٹک میسج دیا گیا, ان کتابوں کو دبا کے رکھ دیا گیا, اس لیے ہمارے بیچ اتنا بڑا خلیج پیدا ہو گیا, گیپ پیدا ہو گیا. اگر ہم نے دوبارہ سے پوزیٹو پلورلسٹک اور کنسٹرکٹیو میسیجز کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا تو پھر ہم نفرت کے اس طوفان کو روک سکتے ہیں. وعندما نسأل أنفسنا عن أسباب ما قد يحصل من مظاهر الصدام والصراع الحضاري, نجد أن لذلك عدة أسباب. من ضمن هذه الأسباب التربية والتنشئة الخاطئة التي تبدأ من الأسرة, وأيضا عدم قيام التعليم في المنهج والمعلم بما يجب من التربية السليمة, من الصياغة السليمة لأفكار الأطفال والشباب. آج کی دنیا میں ہماری آج کی نئی نسل میں جو کلیش آف سیولائزیشن اور کلیش آف کلچرز, انٹر کلچرل کلیش اور ٹینشن دیکھنے کو مل رہا ہے, اس کی وجوہات پہ غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ سب سے بڑی وجہ تربیت کی کمی ہے. آج ہمارے بچوں میں, ہماری نئی نسل میں, یوتھ میں اچھی تربیت نہ ہونے کی وجہ سے ایک ٹینشن پیدا ہو رہا ہے,
مختلف تہذیبوں کے درمیان ایک کلیش آف سیولائزیشن کی استھتی سامنے آ رہی ہے, اس کو روکنے کے لیے ہمیں بالکل ہی شروع سے کام کرنا ہوگا, بچپنے سے ہی ہمیں اپنی نسل کو بچانا ہوگا غلط نظریات سے, غلط تھیوری سے اور غلط وچار دھاراؤں سے. ومن الاسباب ايضا التي من شأنها ان تدعم هذه النظرية هو سوء الفهم, وسوء الفهم يأتي كما ذكرنا قبل القليل من البعد عن بعض. نعم, من البعد عن بعض. عندما نبتعد عن بعض تكون هناك أفكار سلبية في الغالب, ويدخل الأشرار ليغذوا هذه الأفكار السلبية لتتحول مع الأسف كما حصل في عدد من المشاهد في عالمنا إلى عداوات وإلى محاولة الإساءة. ولهذا نتج عن ذلك مرحلة متقدمة وهي ممارسة العنف, ثم أيضا وجود ظاهرة الإرهاب التي آذت العالم بأسره. نعم. إن غلط نظريات کا نتیجہ یہ ہوا کہ سب سے پہلے تو آپس میں دوریاں پیدا ہوئی, ایک دوسرے کو سمجھنے کی اسپرٹ ختم ہو گئی, غلط فہمیاں پیدا ہوئی, مس کنسیپشنز اور نیگیٹو تھاٹس آئے جنہوں نے وائلنٹ ایکسٹریمزم کو کریٹ کیا, اور ان وائلنٹ ایکسٹریمزم سے لے کے ٹیررزم تک کا جو مرحلہ ہے وہ انہی غلط نظریات اور ان غلط تصورات اور انہی وچار دھاراؤں کی وجہ سے, جنہیں ہم نے بچپن میں نہیں روکا تھا وہ بعد میں دہشت گردی اور آتنکواد اور تشدد اور نفرت تک کا نتیجہ بن گئی. ايضا من الاسباب محاوله بعض الافراد او المجموعات او الكيانات ايضا المؤسسيه ان تفرض قناعتها على الاخرين, وايضا سعيها الى ان يكون وجودها هو الوجود المهيمن الذي يفرض وجوده بالقوه. عندما نصل الى هذا الحد نتراجع كثيرا, عندما نصل إلى هذا الحد فإنه لا رصيد عندنا سوى القوة وليس الحقيقة التي نمتلكها ونقدمها للآخرين. اور آج ہم اس حد پہ پہنچ گئے ہیں کہ ہمیں ان نیگیٹو تھاٹس کو روکنے کے لیے قوت اور طاقت کا سہارا لینا پڑ رہا ہے, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں تھی. اگر ہم نے بہت پہلے ہی ان کو روک دیا ہوتا تو آج ہمیں طاقت و قوت کا سہارا نہ لینا پڑتا. وأيضا هناك فلسفة متفرعة عن فلسفة حتمية الصدام الحضاري, وهي تنطلق من أنه من أن كل حضارة تسعى إلى أن تهيمن بقوتها من منطلق احتكار الوجود لذاتها واحتكار القوة لذاتها بالقوة التي تمارسها. نعم, ليس لإيضاح ما لديها من ما تعتقده من حقائق بالقوة الناعمة وهي الرصيد الحقيقي الذي يمكن أن تمتلكه, وإنما بالقوة. ولهذا جاء الاستعمار, ولهذا جاء التحدي والاستكبار, وهذا الذي جعل عالمنا في سنين مضت وعبر التاريخ الإنساني وإلى عصور قريبة عانى كثيرا من هذه الأساليب, ولا تزال تبقى فنون هذه الأساليب موجودة حتى اليوم. جب ہم انسانی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں مونوپلی آف پاور کے لیے, طاقت کو اور پاور کو حاصل کرنے کے لیے, اس پہ قبضہ جمانے کے لیے بہت ساری تحریکات ہوئی, اور ان سب نے طاقت و قوت کا استعمال کیا, اور انہوں نے نیگیٹو تھاٹس کو سو پروموٹ کیا کہ وہ آپس کی دوریوں کے ذریعے اپنی طاقت اور اپنی لوہا منوا سکیں. وأيضا من الأسباب العزلة الدينية والفكرية عن الآخرين. عندما يعيش الإنسان في بيئته المنغلقة يجد نفسه محاطا بعقل جمعي يوحي إليه بأفكار, وهذه الأفكار مع الوقت تتكاثر وتنتهي في غالب أحوالها
إلى رفض الآخر، إلى كراهية الآخر، بل وصل الأمر إلى رفض وجوده بالكلية. آج کی دنیا کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آج دھارمک لیڈرشپ، ریلیجس لیڈرشپ اپنے خول میں بند ہو کے رہ گئی ہے، اور جب دھرم گرو اپنے خول میں بند ہوتے ہیں اور دوسروں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں تو پھر ان کے اندر ایک طرح سے جانبداری پیدا ہو جاتی ہے. کہیں نہ کہیں دنیا بھر میں یہ ایک بڑا مسئلہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہر دھرم کے لوگ اپنے اپنے خول میں بند ہیں، دوسروں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں. وأيضا من الأسباب الاغترار بالانتصارات الوهمية. هناك انتصارات وهمية تجعل من البعض أو من المؤسسات حول العالم في عالمنا، أنا أتحدث إلى العالم بأسره من هذا المنبر الفكري، هناك انتصارات وهمية وتستدعي التاريخ الماضي. هذه الانتصارات الوهمية التي وصلت إلى أن تكون لها هيمنة فكرية أو هيمنة دينية في عالمنا، تعتقد أنها بهذا ألغت الآخرين، وهذا غير صحيح مطلقاً. هذه الانتصارات هي وهمية، لأن الحقيقة هي التي تنتصر وليست القوة، لا سيما فيما يتعلق بالقناعات. ولهذا نحن سعداء جداً ونحن في جمهورية الهند عندما التقيت بقيادات دينية من المسلمين وأيضا من غير المسلمين من أصدقائنا من الديانة الهندوسية، ووجدت الحكمة، وجدت بعد النظر في اللقاء وفي الحوار، وهو ما يجعلنا نقدم هذا الأفق ونقدم هذه الحكمة التي اطلعنا عليها، أيضا نقدمها للعالم ليستفيد منه العالم بأسره، لأن عالمنا بحاجة إلى هذا، وهذا الأمر يفضي إلى التعايش، والتعايش الأمثل وليس التعايش المجرد. عالمنا يدعي هذا التعايش، ولكننا لا بد أن نقدم هذا التعايش على أرض الواقع بحقيقته. وأنا كنت سعيدا جدا بما سمعته وبما لقيته من التنوع الهندي، والذي يؤكد هذا التنوع الهندي بأنه يحترم الجميع ويتعايش من الجميع. نعم، التقيت مع نخبة متميزة من القيادات الدينية من الديانة الهندوسية، وكانت لقاءات رائعة جدا أقدرها وأثمنها. دنیا کی ایک دوسری پرابلم یہ ہے کہ کچھ تنظیمیں، کچھ آرگنائزیشنز دنیا بھر میں اس فکر کو، اس آئیڈیالوجی کو پروموٹ کر رہی ہیں کہ دنیا میں اگر حکومت کی ہے تو ہم نے کی ہے، تاریخ میں ہم نے فتح اور کامرانی کے جھنڈے گاڑ دیے ہیں. لیکن یہ بالکل غلط بات ہے. حقیقت یہ ہے کہ جب میں نے ہندوستان میں دیکھا، یہاں کے مذہبی لیڈروں سے، دھرم گروہوں سے ملاقات کی، چاہے وہ ہندو دھرم گرو ہوں یا دوسرے دھرموں کے ہوں، تو انہوں نے ایک بالکل ہی الگ تصویر پیش کی. انہوں نے سی سمجھ کی بات کی، بھائی چارے کی بات کی، ڈائیلاگ کی بات کی، کوآپریشن کی بات کی، بھائی باہم پیسفل کو ایگزسٹنس کی بات کی. کبھی یہ نہیں کہا کہ دنیا میں ہم نے دوسری قوموں پہ حکومت کی یا دوسروں میں ہم نے اپنے فتح کے جھنڈے گاڑے. یہاں پہ بالکل ہی مجھے خوشی، بے انتہا خوشی ہوئی کہ آپس میں تہذیبوں کا کی جو بقائے باہم پیسفل کو ایگزسٹنس آف سولائزیشنز اینڈ کلچرز کا نظارہ مجھے ہندوستان میں دیکھنے کو ملا، وہ کہیں نظر نہیں آیا. لكن أيضا نأتي إلى نقطة أخرى، وهي ما هي الآثار الخطرة على صدام وصراع الحضارات، وتحديدا الصدام والصراع الديني والفكري على عالمنا ككل. لكن آئیے اب ہم اس پر غور کرتے ہیں کہ اگر کلیش آف سیولائزیشن ہوتا ہے دنیا میں، چاہے وہ انٹلیکچوئل لیول پہ ہو، آئیڈیولوجیکل لیول پہ ہو، تو اس کا دنیا میں کیا خطرہ ہوگا اور اس کے کیا نتائج سامنے آئیں گے؟ وانا اتحدث هنا عن صدام العقول المتخلفة، لان العقول الحكيمة لا يمكن ان تصطدم مع بعض. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہمارے من مستش، ہمارے مائنڈز اور عقول و اذہان
سلیم ہوں ساؤنڈ ہوں تو پھر کلیش آف سیولائزیشن کا تصور ہی نہیں ہو سکتا من الاثار السلبیہ تشویہ سمعت اتباع الادیان حول العالم بشکل مزعج جدا يعطي رسالة سلبية عن أتباع الأديان ولهذا جاءت أصوات متكررة وأيضا أصوات قوية نقلتها وسائل الإعلام شرقا وغربا بأن الأديان هي من أكبر مشكلات عالمنا في سلامه ووئامه ولهذا لا بد أن نتحدث عن هذا الأمر وأيضا أن نوضح الحقيقة في شأنه धार्मिक टकराव और क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन से दुनिया को क्या खतरा और क्या उसके नतायज बरामद होंगे वो आप वाकिफ हैं आप देखिए कि शर्क से लेके गर्ब तक ईस्ट से लेके वेस्ट तक आज क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन को प्रमोट करने के लिए सारे मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन चैनल्स का इस्तेमाल किया जा रहा है इस धार्मिक टकराव को आगे बढ़ाने के लिए أيضا من الآثار الخطيرة هو نشوء بيئات التطرف والإرهاب وهذا أمر نشاهده اليوم فمن يدعو إلى حتمية الصدام الحضاري يدعو إلى أن هناك تطرفا وإرهابا لا بد أن يحصل في عالمنا نظرة متشائمة لا بد أن نقف جميعا ضدها ونبين خطأها بالكامل اس لئے آج ہماری ذمہ داری ہے کہ آئیے ہم اس فینامینا اور اس ظاہرے کے خلاف کھڑے ہو جائیں یہ جو دھارمک ٹکراؤ کا ظاہرہ ہے یہ جو کلیش آف سیولائزیشن کا ایک بیانیہ ہے اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں تاکہ اس کے بطن سے دوبارہ انتہا پسندی اراجکتا کٹرتا اور کٹر وچار دھاراؤں کا دوبارہ سے ظہور نہ ہو سکے وَأَيْضَ مِنَ الْآثَارِ الْخَطِيرَةِ وأن يجعل من كل حضارة في عالمنا معادية عداء حتميا للحضارات الأخرى تتعاون ماديا لكن من الداخل تعاديها وهذه نظرة لا شك أنها في تأسيسها خاطئ وفي آثارها مزعجة جدا ومن شأنها كما قلنا أن تولد في عالمنا مشكلات عميقة یہ نظریہ کہ دنیا کے سارے سیولائزیشنز آپس میں ایک نہیں ہیں ان میں انٹرنل کانفلکٹ ہے یہ بہت ہی خطرناک نظریہ ہے اس سے بہت ساری مشکلیں پیدا ہوں گی اور اس کے بہت سارے بھیانک نتائج سامنے آئیں گے وَلِهَذَا التَّفَوُّقِ الْحَضَارِ التَّفَوُّقِ الْفِكْرِ لَا بُدَّ أَنْ يَكُونَ بِرَصِيدِ الْحَقِيقِي وَلَيْسَ بِالْقُوَّةِ نعم عندما تمتلك الرصيد الحقيقي فمن حقك أن تتفوق ولكن عليك أيضا أن تنظر إلى الآخرين نظرة الأخوة نظرة الإنسانية وليس نظرة الاستعلاء والاستكبار سیولائزیشنل سپریمیسزم جو لوگ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اپنی طاقت کا استعمال کرنا چاہتے ہیں مگر حقیقت یہ ہے دنیا میں بہت سارے کولونائزرز آئیں انہوں نے طاقت کے ذریعے سیولائزیشنل سپریمیسی حاصل کرنا چاہیے مگر وہ ناکام ہو گئے اصل جو فوقیت حاصل ہوتی ہے اصل جو برتری حاصل ہوتی ہے کسی بھی تہذیب اور کسی بھی کلچر اور کسی بھی سیولائزیشن کو وہ اخوت کے ذریعے محبت کے ذریعے اور پیغام انسانیت کے ذریعے حاصل ہوتی ہے ولہذا قمنا مع شرکائنا ومن شرکائنا فی هذا ایضا قیادات دینیہ من جمہوریۃ الہند من الديانة الهندوسية كان لهم حضور متميز في مواجهة هذه المعضلة العالمية التي نسعى إلى التغلب عليها وفي هذا أقمنا مؤتمرا في نيويورك داخل الأمم المتحدة بمشاركة شركائنا اس لئے جمہورِ ہندوستان میں ہم نے اپنے دوستوں سے خاص طور پر دھرم گروہوں کی جو ہماری شراکت داری ہے اور جو ہماری دوستی ہوئی ہے ان سب کو ہم نے اس الارمنگ سیچویشن کے بارے میں باخبر کر دیا ہے اور اسی طریقے سے نیو یورک میں یونائٹڈ نیشن کے اندر بھی دنیا کے بڑے بڑے وبھن دھرموں کے دھرم گرو تشریف لائے اور ہم نے انہیں بھی اس مسئلے سے خوب بخوبی آگاہ کیا ہے
أشعرنا أن هناك تهديدا قويا جدا في الأيام الأخيرة، وهذا التهديد يحمل أفكارا سيئة بالغاية على سلام هذا العالم. ومن هنا أقمنا مؤتمرا داخل الأمم المتحدة في نيويورك بدعم مباشر من قيادات الأمم المتحدة، من الأمين العام للأمم المتحدة، وأيضا من بقية القيادات في الأمم المتحدة. أقمنا مؤتمرا حول بناء الجسور، بناء الجسور بين الشرق والغرب. آج ہماری دنیا کی امن و سلامتی کے اوپر جو خطرہ سب سے بڑا منڈلا رہا ہے وہ یہی نظریہ ہے جسے ہم کلیش آف سیولائزیشن کہتے ہیں. اس لیے ہم نے یونائٹیڈ نیشن سے مل کر کے، جنرل سیکرٹری آف یونائٹیڈ نیشن سے مل کے برج بلڈنگ کا ایک عظیم کارنامہ، ایک عظیم کام شروع کیا ہے. اس میں ہمیں آپ سب کی شراکت داری اور آپ سب کے تعاون کی ضرورت ہے. لأن هذا المشروع ومهم للغاية ويحمل برامج فعالة ومؤثرة سنراها بإذن الله في المستقبل. كان هناك حضور لكافة قيادات الأمم المتحدة وأيضا لرموز دينية حول العالم وأيضا لقادة سياسيين يحملون هم هذا الأمر ويستشعرون خطورته، وكذلك برلمانيين أيضا حضور فكري وإعلامي متنوع. انتهى هذا المؤتمر إلى برامج ومبادرات فعالة سنعمل عليها في المستقبل مع شركائنا. لا نستطيع أن نعمل وحدنا، لا بد من شركائنا. بریج بلڈنگ کا جو پروجیکٹ ہم نے شروع کیا ہے، یہ ایک ایسا پروگرام ہے جو بہت ہی پریکٹیکل ایفیکٹیو پروگرام ہے اور بہت ریزلٹ اورینٹڈ بھی ہے. لیکن یہ اسی وقت کامیاب ہو سکتا ہے جب ہم آپ کی شراکت داری، آپ کی پارٹنرشپ کو یقینی بنا لیں. اکیلے ہم کچھ نہیں کر سکتے. اس عظیم کارنامے کو انجام دینے کے لیے ہمیں پوری فریٹرنیٹی کی ضرورت ہے، پوری انسانی برادری کی ضرورت ہے. ابھی جا کر ہم اس مارکے کو انجام دے سکتے ہیں. لا احب ان اطيل عليكم، لم يبقى لي الا خمس دقائق. میں نہیں چاہتا کہ میں اب آپ کا اور بھی وقت لوں. لكن لا بد ان اشير الى كلمه تقدير واشاده بالدستور الهندي الذي احتضن الجميع. لیکن میں دل کی گہرائیوں سے ہندوستان، ہندوستانی جمہوریت اور ہندوستانی آئین، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کو تہ دل سے سلام کرتا ہوں. وكلمة تقدير أيضا للحكمة الهندية التي تدعو لتعايش الجميع. اور میں ہندوستان کی اس فلسفی کو، اس حکمت کو بھی احترام پیش کرتا ہوں جس نے پوری دنیا کو ہارمنی سوہارد کا میسج دیا ہے. في الختام أعبر من جديد عن سعادتي في زيارة جمهورية الهند الصديقة، وأيضا عن سعادتي العميقة باللقاءات السياسية واللقاءات الدينية والتي كانت حافلة بما نتحدث عنه في هذا المساء. وسنواصل جميعا تحقيق أهدافنا المشتركة من أجل وئام مجتمعاتنا الوطنية ومن أجل سلام عالمنا. وشكرا لكم. اور میں آخر میں ایک بار پھر اپنے فرینڈلی نیشن انڈیا میں میری اس شرکت پہ اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہوں. خاص طور پر یہاں کی پولیٹیکل اور ریلیجیس لیڈرشپ سے میری جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، ان ملاقاتوں سے جو فروٹ سامنے آئیں گے، جو مثبت نتائج سامنے آئیں گے، میں بہت ہی پوری امید ہوں اور مجھے اس کے ایک بہترین اور تابناک مستقبل کی مکمل امید ہے. بہت بہت شکریہ.
Thank you, Dr. Alisa, for the most invigorating speech and your wonderful message of peace and harmony. Thank you very much. And I now request Shri Gurumurthy ji to make his remarks. His Excellency Dr. Alisa. In fact, this is one of the most sincere and passionate expositions I have ever heard in my whole life. Because this came out of an extensive introspection within as well as in the ecosystem outside. This shows the capacity of an individual who is given the most important responsibility of giving the exposition about one of the most powerful religions and communities of the world, to introspect on behalf of that community and on behalf of others as to how we have to get the cooperation of the whole world. And it cannot be anybody's world which can be dominated by anybody. As Swami Vivekananda said, this world cannot be dominated by any single thought or any single religion or any single community. It has to be a very collective effort. There are three propositions which Dr. Alisa made, which is very important in my view. One is that wrong thoughts and wrong literature have flooded the world, creating such negative influence that has led to extremism and terrorism. With the result, everybody is talking about clash of civilizations and nobody is talking about harmony among civilizations. That's where he felt that in the interactions with the religious gurus in India, he felt they talk about harmony. They don't talk about domination. They don't talk about conquest. They don't talk about ruling the world, because that is not the idea for which India was born. We were born to promote harmony. That was the greatest mandate that was given for our civilization. And he put it very beautifully, which made me remember Swami Vivekananda's talk in Chicago. He said, all of us are confined to our own silos, our own rooms, our own halls. We think about ourselves, but we don't think about others. Swami Vivekananda said it beautifully. Every religion is like a frog in the well. And it imagines what is the ocean. And so it asks the other frog, is the ocean this big or bigger than this or bigger than that? It can only compare the space available to it, the well, to measure the ocean. So all of us are confined to our own little wells. So your talk made me recollect Swami Vivekananda's words, that how we have to look at the whole world to understand where we are and what we are and what is our responsibility. And I think that this wisdom coming from you, which is one of the most powerful and very active and in fact aggressive religions in the world, is very important for global harmony. The second thing he made is that these literatures have poisoned our children. And how are we going to get them out of it? We have not taken any preventive action. We have not taken any corrective action. We are faced with the problem. The monster is there, right, standing before us. What do we do? For which he suggests a lateral intervention. The lateral intervention is the collective of the Dharmacharyas coming together and having a dialogue. Dialogue is the most important medium to solve the differences. If there is no dialogue, we are actually promoting conflicts. If there is absence of dialogue, means promoting conflicts. That is the simple message that he gave. And it made me remember, and he also said, the dialogue has to be sincere.
It has to be based on truth. You know, your speech made me recall a Christian theologian, one of the greatest theologians that the Christian church produced, who advised the German church for the 1965 Vatican, Second Vatican Council. He came out with a thesis, just a three-line thesis, which matches with what you said, sir. He said there can be no peace between nations unless there is peace between religions. This is the first proposition. The second proposition he made was there can be no peace between religions unless there is dialogue among religions. The third proposition he made was precisely what you said. There cannot be dialogue among religions and that unless the dialogue is transparent, sincere and truthful. So your talk made me recollect some of the greatest exponents who have undergone this process of introspection, of painful experiences of what's happening in the world. There is so much of blood is being shed of youngsters, of people who will build the world. And they have been fed with such wrong thoughts. They don't look at the other person with compassion. They look at them with hate. And India is a country where we have the second largest Muslim population. And you know, there are global forces which are misdirecting the opinion making in India for their own political purposes. Because India is a rising power and they have to ensure that India does not rise to such an extent that it is able to play its role in the world. Because if India begins to play its role in the world, the role of others will get dwarfed and shortened and become smaller. And so to preserve their own space, they don't want the rise of India. And India is such an open society, it can be influenced by any force from anywhere. In the kind of communication we have today, you can influence anybody from anywhere through social media, through very powerful influences media that you have. And we need your cooperation to ensure that there is proper opinion making among the Muslims in India. It's very important because they are a very important component and contributors for the welfare of India, for the strength of India. And we have been together. It is through the colonial intervention that small differences amongst us has been thrown into such monstrous size that we don't find equal amount of effort in the society, among the politicians, in the media, among the intellectuals, among the educational institutions to face up to this challenge. And you are right, only Dharmacharyas cannot consciously do a wrong thing. A politician can consciously do a wrong thing. An intellectual can selfishly do a wrong thing. But a Dharmacharya cannot consciously do a wrong thing. And that I am sure is the only hope for the world. And I am extremely happy that you are involved in gathering the spiritual forces of the world to make them see the most important requirement that the whole world is now flooded with poison of hate and disharmony. And we have to convert this to a lateral intervention. And I am extremely happy that you made a very sincere and passionate speech in an audience which is a collective of Dharmacharyas on the one side, diplomats on the other, the intellectuals on the other, strategic community, and the Vivekananda International Foundation is extremely happy that it could host such a profound and a meaningful event, which I think can prove to be a very important turning point in the history of India. Because in the history of India, the turning moment that has come now is for India to lead the world. India, which you felt is the birthplace of harmony, birthplace of owning the world as a family, that India has to rise. And only India's rise, as Swami Vivekananda said, will be able to remove this kind of hate and disharmony, conflict, bloodshed, war that is going on in the world. And for that, as you rightly said, these two civilizations have to come together, the Arabic civilization and the Indus civilization. And the Arabs have always been the gate for India to Europe. We transmitted our mathematics to you.
We transmitted our technology through you to them, and you have been a great medium to pass on the knowledge from them to us, from us to them. And you should continue to play this role, because West has still a very important role to play. It is completely misguided today, because its dominating power is lost, but it doesn't realize it has lost. And so a time has come from all of us have to make the West understand that they have to come to terms with the reality, and in which you will have to play a very significant role. And as a think tank, the Vivekananda International Foundation will be very keen to align the civilizational aspects and the diplomatic aspects and the strategic aspects and the military aspects of how the world is being run. That is why we have taken a civilizational underpinning of the world as a very important agenda for us to deal with the global politics. I'm extremely happy, sir, that you came and honored us. And I'm very happy the audience is one of the most benefited audiences. We have heard many speeches, but this is one of the speeches which we cherish. Thank you very much. Seeking harmony, that is. Thank you, Vibhuti-ji, for encapsulating the message of Dr. Alisa so nicely, and I think bringing out the critical points about this message. So thank you very much. Now I request Mr. Savio Rodriguez, Director of Global Foundation for Civilizational Harmony, to deliver the vote of thanks. I'm delighted to be here on behalf of the Global Foundation for Civilizational Harmony to thank Dr. Isa, our honored Atithi from Saudi Arabia, who is at the Vivekananda International Foundation to participate in the dialogue for harmony among religions. He's here to dialogue with the religious leaders and to deliver, as you heard, his special address. Dialogue is the way of the civilized people and of nations to avoid conflict. Absence of a dialogue promotes conflicts across the world. The Global Foundation for Civilizational Harmony was conceptualized and launched in September 2008 with a core objective of dialogue for conflict avoidance at a global level. We all talk about conflict resolution, but very few of us actually work towards conflict avoidance. Prevention is always better than cure. It's as simple as that. I thank the Vivekananda International Foundation for partnering with us on this prestigious event. I once again thank Dr. Isa for his special address. His entire address, you know, encapsulated what we need to do today in this world, which is to work with religions and civilizations to arrive at an understanding to ensure that conflict is avoided. I thank the Vivekananda International Foundation, its chairman and its director, for hosting such an important event at such an important time in this world. When you look at the world all around you, you see the conflicts that are happening around. And as Dr. Isa rightly said, it comes from a misconception, from misunderstanding, and most times from a lot of ego within us individually. So to end, I'd like to say it in my native Konkani, because I come from Goa. Dev Beuru Karun. God bless you all. Thank you. And thank you, everyone.
So with that, we bring this very highly meaningful interaction to a close. And now I invite you to IT, Don Joseph. Thank you very much. Thank you.